بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں حمزہ میچ میکر فیصل آباد سے بات کر رہا ہوں. میرے پاس اس وقت الحمدللہ ڈاکٹر فیملی راجپوت بیٹا موجود ہے, جس کی عمر 40 سال ہے, لیکن اس کی ابھی تک شادی نہیں ہوئی. اس کا اپنا کلینک ہے جمرے کے پاس, وہاں پر چھوٹا بڑا آپریشن اور سارے سیٹ اپ ماشاء اللہ الحمدللہ فنکشنل ہیں. اس کا 5 مرلے کا گھر ہے یہاں پر مدینہ ٹاؤن میں, جو کہ رینٹ پر ہے. الحمدللہ بہت ہی وی آئی پی بنا ہوا ہے. ڈاکٹر کا اپنا مدینہ ٹاؤن میں 5 مرلے کا فل وی آئی پی گھر بنا ہوا ہے, اور اس کی زمینیں ہیں جڑا والا گاؤں میں, جہاں پر ماشاء اللہ کافی زمینیں ہیں, جو جہاں پہ اس کو حصہ ملے گا, اور انشاءاللہ یہ اپنا اچھا سا گھر بنائے گا. ڈاکٹر نے گاڑی ماشاء اللہ رکھی ہوئی ہے, اور منتھلی انکم اس کی کم از کم 3 لاکھ ہے. 3 لاکھ سے زیادہ یہ کماتا ہے. اور کسی میرے بہن بھائی کے پاس لیڈی ڈاکٹر ہو, یا اپنا ایل ایچ وی نرس ہو, یا میڈیکل ریلیٹڈ کوئی بھی ایسی فیمیل ہو, خاتون ہو, جو 40 سال سے نیچے ہوں, 35-40 سال سے اوپر بھی ہو جائے تو چلے گی, کوئی مسئلہ نہیں. تو کسی میرے بہن بھائی کے پاس اس کا میچ ہو تو میرے سے ضرور رابطہ کرے. بیوہ ہو جائے, متعلقہ ہو جائے, کوئی ایشو نہیں ہے. السلام علیکم.